बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आले मोहम्मद। ईरान मुज़ाकरात के लिए क्यों आमादा नहीं हो रहा, और अमेरिका की तरफ से एक तरफ तो मुज़ाकरात की बात है और दूसरी तरफ जो आम लफ्ज़ों में अगर कहें तो बदमाशी का जो सिलसिला है वो भी नहीं थम रहा। और यही वो बुनियादी वजह है कि जब पाकिस्तान कोशिश कर रहा है कि ईरान को किसी तरीके से नेगोशिएशन टेबल पर ले आए, लेकिन हमारे यहाँ अजीब एक खिचड़ी बनी हुई है। हर 5 मिनट बाद अभी जो इंटरनेशनल मीडिया है आजकल पिछले 2 हफ्तों से, वो भी हमारा इंडिया और पाकिस्तान का मीडिया बना हुआ है कि हर चीज़ ब्रेकिंग न्यूज़ में कन्वर्ट हो रही है, और हर 10 मिनट बाद एक नई खबर आ रही है कि अब ये हो रहा है। अब उसकी वजह क्या है? डोनाल्ड ट्रंप हैं वो बुनियादी वजह, जो अमरीकी सदर हैं, और उनकी इस किस्म की कोशिश को या इस किस्म की इनकी हरकतों को पहले तो लोग ये समझते थे कि ये कोई दिमागी तौर पर ठीक आदमी नहीं है, लेकिन अब उसका ये पता चला है कि वो मुख्तलिफ़ किस्म की मार्केट्स को अपनी इन हरकतों से, अपनी इन स्टेटमेंट्स के साथ वो डील करते हैं। और मार्केट से मुराद क्रिप्टो मार्केट कह लें, आप गोल्ड मार्केट कह लें, या दुनिया की जितनी बड़ी ट्रेड मार्केट्स हैं वो सारी फ्लैक्चुएट करती हैं इनकी इस किस्म की स्टेटमेंट्स के साथ। और उनके जो बरखुरदार हैं उनकी बहुत सारे स्टेक्स इन्वॉल्व हैं इन मार्केट्स में, और उन्होंने अच्छी खासी इन्वेस्टमेंट्स की हुई हैं। तो उस वजह से फिर वो मुख्तलिफ़ किस्म की स्टेटमेंट्स देते हैं और उसका फ़ायदा वो बिलियन ऑफ डॉलर्स में आप कह लें रिसीव करते हैं। तो खैर वो एक अलग सब्जेक्ट है, लेकिन इस वक्त जो मेन नुक्ता है ईरान के हवाले से, हमारी पूरी कौम पाकिस्तान की यही चाहती है कि ईरान के जो ऊपर एक एग्रेशन है वो किसी न किसी तरीके से थम जाए, और ये जो सीज़ फायर है ये लास्टिंग सीज़ फायर हो, और अमेरिका अपनी आइंदा की इस किस्म की जहरीत से कम बाज रहे। इस सिलसिले में अभी तक जो ख़बरें हैं वो यही हैं कि ईरान ये कहता है कि इन हालात में अमेरिका से मुज़ाकरात जो हैं वो किसी भी तरह से काबिल कबूल। अब इन हालात क्या हैं? सीज़ फायर इंटैक्ट है, लेकिन उसके बावजूद सीज़ फायर की खिलाफ वर्जी की जा रही है, ईरान को धमकाया भी जा रहा है, और उसके जो कल आपने सुना था कि जो जहाज़ थे उनके बहरी जहाज़ों के ऊपर हमला भी किया गया और उनको अपने कब्ज़े में ले लिया गया है। अब असल आम लफ्ज़ों में अगर आप कहें अमेरिका चाहता क्या है? अमेरिका ये चाहता है कि ईरान के पास जो उसने अपनी न्यूक्लियर एनरिचमेंट्स की हुई हैं, जिनके ऊपर उसने सालों साल मेहनत की है और वो पीसफुल पर्पसेस के लिए हैं, उनको वो अमेरिका के हवाले कर दे, या अमेरिका की मर्ज़ी से कोई और मुल्कों के हवाले कर दे, या वो तल्फ़ कर दे। इवन जो पहला ख्वाब है अमेरिका का, वो तो ये चाहता है कि इसको ख़त्म कर दिया जाए। अब दूसरा एक ये बात कि न्यूक्लियर अरेंजमेंट्स आप ख़त्म कर दें, तल्फ़ कर दें, और फिर दूसरा क्या है कि आपके पास जो मिसाइल प्रोग्राम है आपका, उसको भी बंद कर दें, ठीक है। और फिर जो है आप एक अच्छे मुल्क में लगेंगे, और फिर हम आपसे बात करेंगे। अब मुझे बताएं कि मेरे पास है ही एक चाकू या छुरी, और आपके पास आगे कलंशकोफ है और या मशीन गन्स हैं, तो आप मुझे ये चाहते हैं कि मैं आपके सामने तन्हा ऐसे हाथ खड़े करके खड़ा हो जाऊं, और आपका जब दिल करे मुझे मारना शुरू कर दें, और जवाब में मुझे ये राइट भी हासिल ना हो कि मैं अपने दिफा के लिए वो चाकू या छुरी भी इस्तेमाल कर सकूं। अब इस तरह की सिचुएशन में मुझे बताएं कि कोई मतलब अक्ल या जहन इस चीज़ को मानता है कि आप कोई ये पागल होगा कि कोई मुज़ाकरात के लिए तैयार होगा या आमादा होगा? इस तरह की सिचुएशन में किसी भी तरह से ये टॉक्स जो हैं मुझे तो कामयाब होती नज़र नहीं आती। पाकिस्तान अपनी कोशिश ज़रूर कर रहा है, लेकिन पाकिस्तान की जितनी हैसियत है, जितना उसका कद काठ है, उससे बड़ा काम पाकिस्तान करने में कामयाब हुआ है। उसके ऊपर तो जितनी भी शाबाशी बनती हो वो कम है, लेकिन हम इसका जो रिज़ल्ट्स ओरिएंटेड बात है वो अगर मैं देखूं या बताऊं आपको, तो वो मुझे नज़र इस वजह से नहीं आती। जो मिसाल मैंने आपको दी है कि इरानियंस का जो स्टांस है वो बड़ा क्लियर है कि आप हमें ना तो हमें एटमी ईरान बहुत वाज़ेह कह चुका है कि उसको एटम बम नहीं बनाना। ख़ामनेई साहब की शहादत से पहले उन्होंने बारहा ये बात बहुत क्लियरिटी के साथ की थी।
پھر اگر آپ کی میزائل آپ کے پروگرام کا میزائل آپ بنا رہے ہیں تو وہ آپ کا ڈیٹرنس ہے، وہ آپ کا آپ وہ بھی ختم کر دیں، اور آپ چاہتے ہیں کہ آپ بالکل یعنی امریکہ کے تابع ہو جائیں اور اس کے سامنے آپ تن تنہا کھڑے ہوں. وہ تو آپ آلریڈی کھڑے ہیں، لیکن یہ کیسا ہے کہ سرنڈر کر دیں آپ ہر چیز، اور پھر آپ کہیں کہ اب آپ مذاکرات کریں تو ہم آپ کے مذاکرات مانتے ہیں. پھر اسٹیٹ آف ہرمز کا معاملہ ہے، لیکن وہ اتنا امپورٹنٹ اس لیے نہیں ہے کہ یہ دو مطالبات جن کا میں نے پہلے آپ سے ذکر کیا ہے یہ اہم ایشوز ہیں. ان کے اوپر ایران کسی بھی ان کے اوپر وہ کیسے کمپرومائز کر سکتا ہے؟ اس کے اوپر کمپرومائز کرنے کا مطلب وہی ہے نا کہ میں مطلب کپڑے بھی اتار کے آپ کے حوالے کر دوں اور پھر آپ کے رحم و کرم پہ رہ جاؤں. تو مطلب اس طرح کی سچویشن ہے، دنیا پوری دیکھ رہی ہے. اور یہ پچھلے 24 سے 48 گھنٹوں میں یقین کریں کہ ایز اے جرنلسٹ میرا دماغ جو ہے وہ اتنا خراب ہو رہا ہے کہ یار ہر 2 منٹ بعد ایک نئی ڈیولپمنٹ ہے. ڈیولپمنٹ کچھ بھی نہیں ہے، اسپیکولیشنز ہیں. اب یہ ہو گیا، وہ نکل آئے، وہ بیٹھ گئے، اب وہ آ رہے ہیں، وہ جا رہے ہیں. اور یہاں پہ ہم نے اسلام آباد کو پچھلے 2 ہفتوں سے بند رکھا ہوا ہے. ٹھیک ہے، ہم ایک اچھا انیشیٹو کر رہے ہیں، کوشش ہماری اچھی ہے، نیت ہماری اچھی ہے، لیکن ہم اتنے دن اپنے ملک کو، اپنے وفاقی دارالحکومت کو بند کر کے اپنا نقصان نہ کر بیٹھیں. اور جو ظاہر ہے اس سے جڑے عام لوگ ہوتے ہیں، جڑواں شہر بند ہیں، پنڈی سے اسلام آباد لاکھوں کی تعداد میں لوگ یہاں آتے ہیں اور یہاں سے وہاں روزگار کرتے ہیں. چھوٹے چھوٹے روزگار سب کے ڈسٹرب ہیں. پورا ہر سسٹم جو ہے وہ عام آدمی بری طرح سے متاثر ہے اس سارے عمل سے. لیکن امید یہی ہے، اب منگل کا دن بارہا ڈسکس ہو رہا ہے کہ جی منگل کو شاید یہ معاملات جو ہیں وہ کسی طریقے سے شاید یہ مذاکرات کی پاکستان پوری کوشش کر رہا ہے. لیکن جو کل تازہ ترین جو کانٹیکٹ تھا وہ اس میں بھی یہی بات کی گئی کہ ظاہر ہے ایران کو دھمکایا جا رہا ہے، اور دھمکا کر اس سے مطلب غیر منطقی قسم کی ڈیمانڈز کی جا رہی ہیں، اور وہ پھر آگے سے اس قسم کی رویہ بھی رکھا جا رہا ہے کہ سیز فائر کی جو خلاف ورزی ہے وہ بھی جاری ہے. تو اس طرح کی سچویشن میں مذاکرات ہو نہیں سکتے. اب پھر سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیا ہوگا؟ ہونا پھر وہی ہے جو اس سے پہلے تھا. یہ معاملہ پھر تعطل کا شکار ہو جائے گا. یہ انیمٹی ختم نہیں ہو سکتی. ایران ایک خود مختار ریاست ہے، اس کا یہ حق ہے کہ وہ اپنی سیلف ڈیفنس کے لیے اگر ایک جائز قسم کا پروگرام جو میزائل وہ بناتا ہے تو اس میں کون سی ایسی بات ہے؟ یہ پوری دنیا نیوکلیر انرچ کر رہی ہے. اسرائیل کے پاس ایٹم بم ہے، آپ اس کے اوپر کیوں نہیں کرتے ہیں بات کہ آپ اس کی طرف کیوں نہیں جاتے ہیں؟ اس سے کیوں نہیں پوچھتے ہیں آپ؟ دنیا کے اور بہت سارے ممالک ہیں جو نیوکلیر پاورز ہیں. تو مطلب اس طرح کی سچویشن میں اور ایران یہ بارہا کہہ بھی رہا ہے کہ ہم نیوکلیر ہمارا بم بنانے کا ارادہ نہیں ہے. تو پھر آپ یعنی آپ چاہتے ہیں کہ یہ ملک یا یہ ایک ریجن یا یہ ایک جو حصہ ہے دنیا کا یہ ختم ہو جائے یا آپ کے تابع ہو جائے، اور آپ کی اس کے اوپر جس طرح آپ ہر جگہ پہ چڑھ دوڑنے کے عادی ہیں، یہاں پہ آپ کو یہ والی بات نہیں ملے گی. اور یہ بالکل بہت کلیئر ہے کہ ایران کسی قسم کا سمجھوتا اس وقت کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. آپ کو سینٹیمیٹرز کا نہیں پتہ ہے. 40 دن جہاں پر صبح شام تو میڈیسن کی طرح وہ بمباری ہوتی رہی ہو، انوسنٹ لوگوں کو مارا جاتا رہا ہو، آپ کے سائنٹسٹ مار دیے گئے، آپ کے ملٹری کمانڈرز مار دیے گئے، آپ کے سپریم لیڈر کو شہید کر دیا گیا. اس کے بعد آپ توقع کرتے ہیں کہ وہ جو کچھ آپ کہیں گے وہ اس کے اوپر وہ بیٹھ کے بات کر لیں گے. ایران کا سٹانس بڑا بالکل واضح ہے کہ جب تک ہمارا ایک فوج کا ایک جوان بھی موجود رہے گا ہم اس وقت تک امریکہ کا مقابلہ کریں گے اور لڑیں گے. اور یہ ان کی جو ڈیمانڈ ہے یا جو ان کا سٹانس ہے بہت زبردست ہے، اور اس کے اوپر پوری دنیا میں کہیں بھی جو امن پسند لوگ ہیں اگر آپ ان سے بات کریں گے تو آپ کو یہی جواب ملے گا کہ اسی طرح ہونا چاہیے اور امریکہ کو اپنی ہٹ دھرمی سے باز رہنا چاہیے. اگر مذاکرات کی بات ہو رہی ہے تو اس کو مذاق نہ بنایا جائے. اپنی بدماشی میں، اپنے گھمنڈ میں آپ نے دنیا کو یرغمال بنا کے رکھا ہے. تو امید یہ ہے کہ اب جب میں کل آپ سے مخاطب ہوں گا تب تک کچھ ایسی ڈیولپمنٹس ہو جائیں گی جس سے ہمیں یہ لگے گا کہ ہم جب مذاکراتی ٹیبل پر ایران اور یہ امریکہ بیٹھیں گے تو پھر اب تب ہی بیٹھیں گے. اصل میں مسئلہ یہ ہے اب تب بیٹھیں گے جب چیزیں ساری فائنل ہو جائیں گی تو پھر وہ بیٹھنے کے لیے تیار ہیں. تو فائنل ہو نہیں رہی ہیں ابھی. تو اس طرح کی سچویشن میں فائنل
کیسے ہو سکتی ہیں، آپ اپنی فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، اور میری کوشش ہوگی کہ اگر رات میں کوئی ڈیولپمنٹ ہوئی تو میں آپ سے دوبارہ ضرور مخاطب ہوں گا۔